ਕੱਟ ਮੰਗਾਏ ਨੇ, ਛੇ ਕਬਾਬ ਮੰਗਾਏ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਦੋ ਪਲੇਟਾਂ ਚਾਵਲ, ਜਿਹਨੇ ਹੋਰ ਜੋ ਵਧਾਉਣਾ ਹੋਇਆ ਵਧਾ ਲਓ। جی ناظرین، اس وقت میرے ساتھ یوٹیوبر کو جو ایڈیٹ کر رہے ہیں ہمارے عمران صاحب، ابھی ڈسکشن کر رہے ہیں کہ کیا کھانا ہے، اور ابھی ہم سے بات کریں گے یہاں کے، کیونکہ یہ پہلے بھی یہاں پہ وزٹ کر چکے ہیں، یہاں کے کھانے سارے کھا چکے ہیں، تو ہم جانتے ہیں عمران صاحب سے کہ یہاں کا کھانا کیسا ہے، اور پھر مزید آگے سفر کا بھی ہم کچھ آ رہے ہیں۔ جی عمران صاحب، جی ہم یہاں پہ ابھی اس ابھی ہم ادھر سے جیسا کہ نگر سے ہوتے ہوئے ابھی علی آباد میں ہم نے اسٹے کیا، علی آباد کے لیے ہم کھانا کھانے لگے، یہاں پہ ہم نے سنگل کے لیے چپل کباب آڈر کیا، اور چپل کباب میں یہاں تک اس حساب سے ان کے بعد ٹیسٹ کیا میں نے، وہ کافی کھاؤ بڑا اچھا ہے، علی آباد سے آئے ہم ٹرائی کر رہے ہیں۔ ہاں جی، یہ چپلی کباب جو ہے اس کی تیاری کر رہے ہیں جی، چیک کریں، پیڑے بنا رہے ہیں، پھر اس کا وہ روٹی ٹائپ بنا کے پھر اس کو اس کے ہاتھ کے اندر ڈالیں گے۔ یہ ابھی چپلی کباب تیار ہونے والا ہے، کیا ہے یہ یہاں کے کھانے بڑے لاجواب ہیں، اور میں پہلے سے ذکر کر رہا تھا کیونکہ ہمارا تو یہ پہلا وزٹ ہے اس سائڈ کا، عمران صاحب پہلے سے جانتے ہیں کہ یہاں پہ کھانے کن کے اچھے ہوتے ہیں، عمران صاحب کیسے ہیں یہاں کے کھانے؟ ہاں ارے کھانے یہاں پہ اصل میں تھوڑا سا آپ نے ہوٹل کا انتخاب کرنے کا ڈپینڈ کر جاتا ہے، کیونکہ ہمارا جو شادی کا تھا کچھ نہیں پہنچے اسٹے ہوا تھا، وہاں پہ ہم نے کھانا کھایا تھا، مگر وہ ایکچولی کھانا نا وہ تھوڑا سا اس میں وہ اتنا ہاف، مگر ابھی کیونکہ آپ کبابوں کی تیاری دیکھنے ہیں انہیں تو ہمیں فوراً اترے اور ہم اپنا کھانا شروع کریں، مجھے بہت بھوک بھی لگا اور بڑے بہترین کی سبزی کباب۔ خان چنواری جی ان کا نام ہے، ہوٹل کا نام کیا تھا؟ خان چنواری ہوٹل ہے یہاں پہ علی آباد کے اندر، تو جب بھی آپ علی آباد کے اندر جب بھی کبھی آپ آئیں تو ضرور ہے کہ ان کے یہ چپلی کباب ضرور کھائیے۔ بالکل میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ جب بھی ادھر آئے علی آباد میں اسٹے کریں تو خان چنواری بھائی سے ضرور، شیر خان بھائی ہیں ادھر، بہت اچھے کبابوں کی تیاری ایسا لگ رہا ہے، ابھی کھائیں گے تو ان شاء اللہ وہ فلی ٹیسٹ بھی آپ سے ضرور شیئر کریں گے۔ چلے جی، باقی پھر بعد میں پھر ملتے ہیں جب کھانا چھانا تیار ہوتا ہے، پھر مزید بات کریں گے۔ یہ اندر کا ویو ہے ہوٹل کا، نیچے بیٹھنے کے لیے بھی جگہ ہے، اوپر چیئرس کے اوپر بھی آپ بیٹھ سکتے ہیں، بڑا خوبصورت انہوں نے ہوٹل بنایا ہوا ہے، اور اندر باہر سب کے نظارے بڑے خوبصورت ہیں۔ باقی کھانے کے ٹائم پہ ملتے ہیں یہاں،